السلام علیکم جناب، کیا حال؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج ہے گرمی بہت زیادہ، آج جا رہے ہیں کہیں نہانے کے لیے، اور چیزیں کچھ رکھ دوں، اور یہ کپڑے پہن لیتا ہوں، جی یہ والے چلتے ہیں، کپڑے نے میں نے پہن، اب تیاری کرتے ہیں جی باہر جانے کی، جی ابھی بہت زیادہ گرمی ہے یار، چلیں۔ نہیں نہیں وہ تو بڑی مال مال کی ہوئی تھی، چھتے بنی سی نا ویڈیو، اے اے بچہ جتا کیا اپنے واسطے ایویں گل نا، اچھا جی اب جا رہے ہیں جناب، ہم نہانے کے لیے، یہ مسندے ہیں اور فضان نہیں جا رہا جناب، ہم تینوں جا رہے ہیں جی، پانی پینے کے ڈکے تھے، بہت زیادہ گرمی تھی، اور ایک پارک ہے یہ دیکھیں جی، بہت پیارا پارک ہے یہ، اور یار ایک یہ سوسائٹی بن رہی ہے جی، بہت پیاری، اس لڑکے یہاں پہ دیکھیں جی، وہ پرندے بھی ہیں یہاں پہ دیکھیں، بہت پیاری سوسائٹی بن رہی ہے، بہت پیاری سوسائٹی بن رہی ہے جی، یہ دیکھیں جی، اور یہ دیکھیں ایک یہ والا ہے، اور یہ پرندے تھے پتہ نہیں ہیں کہ نہیں، یہ بھی ہے، چھوٹے چھوٹے پرندے ہیں دیکھیں جی، طوطے یہ دیکھیں جی، ماشاء اللہ آپ کو نظر آ جائیں گے، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی چھوٹے چھوٹے، یہ دیکھیں جی، وہ دیکھو کتنا پیارا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کتنا پیارا لگ رہا ہے، دیکھیں جی دیکھیے کتنا پیار لگ رہا ہے جی، اور یہ ایک بچہ ہے جی، یہ جڑے رہے ہیں، اور یہ دیکھیں جی پرندے تو کافی تھے ادھر، شاید ادھر نہیں اب وہ، اور یہ دیکھیں جی، اور ایک لڑکا یہ کر رہا ہے جی، دیکھیں جی یہ جی کمال ہے جناب، او ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، اس کو کیا ہوا ہے؟ نہیں یار اس کی آنکھیں بھی نہیں، آنکھیں آنکھیں یار نہیں صحیح نہیں، وہ یار یہ دیکھیے کتنے پیارے، یہ بھی غور کر رہا ہے، نہیں یار آنکھ کا مسئلہ ہے اندر، دیکھنا یا آنکھ کی خراب ہے، آنکھ کا مسئلہ ہے، بنا آنکھ خراب ہو گئی، اے او مرا بھی ایک بجے کھول دے پنجرا، آج پھر دیکھی جاتی میری، او مرا او جی پیارا جی، کھول دے پنجرا دیکھی جاتی، او بیچ مرا بھی او ایک مرا بھی، گاؤں چ بچے جا رہے ہیں جی، کچھ کرنے کے لیے دیکھو یہ مستیاں کرنی، یہ دیکھیں کتنا پیارا ماحول ہے، یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی کتنا پیارا، یہ دیکھیں جی ایک بچے ایک مستیاں کر رہے ہیں جناب، دیکھیں جی فضان بہت مس کر رہے ہیں آپ کو جناب، بہت مس کر رہے ہیں جی، یہ دیکھیں جی، پتہ نہیں یہ کیا کہہ رہی ہیں، پتہ نہیں یہ دیکھیں جی، چلیں جی اب آگے کا سفر کرتے ہیں جناب، ہم بہت ہی پیاری ہیں، بہت پیاری ہیں، چلو جی آگے کا سفر جناب کرتے ہیں جی، پانی پینے کے رکے تھے، چلیں جی، ابھی تک منزل تک نہیں گیا ہم پہلے، اور یہ دیکھیں جی، ہیلو گائز، موڈ نہیں ہے، کہتا میں ادھر کام کرنا بھائی، بس جاؤ جی، یار نہیں یار چلو یار،
یار اس کو پینڈو کو کیا مل گیا پتہ نہیں یار. چلو جی لگتی ہیں وہ کہہ رہے تھے ستن پڑ جائے گی. پانی ایک دفعہ اور پی لیں پھر چلتے ہیں جناب. بچے کو کتنے باندھا تین پہچان لیا نہیں نہیں آپ کم کے کم کرنا میں کم کرنا میرا لا دینا صحیح ہوں. چلو گل باقی دوہرا جس میں لا دوا گے. ٹھیک ہے جی. واہ جی واہ جی واہ جی واہ. چل امبر چل چل پیچھا جا پیچھا بل پیچھا جا چل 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 ایک دو تین چل جاؤ. ٹھیک ہے والا
تیار ہو گئے جناب، یہ دیکھیں جی، اور کافی دیر ہو گئی نانے، چلیں جی عامر صاحب منٹ مار لو بس، بڑا ٹائم ہو گیا دے بجے، بس ٹھیک ہے جی، جا رہے ہیں جی، نانا جی کتنی دیر؟ نہیں پتا، نہیں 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 لینا لے لو جا کے، مینو کون نہیں نہیں دیر نہیں، ایک بجتے ٹائم پتا کتنا ٹائم ہو گیا، پندرہ منٹ پتا کون کیا بچ گئی، پھر صحیح پھر صحیح پھر صحیح، لائن بڑے سنانا ہے نا، لائن دینا یہ نہیں پیسے پائے، وہ نہیں پیسے پائے، کام ہو گیا بس، ہمارے جی کل مزہ تو آیا تھا بہت زیادہ، بہت ہی زیادہ مزہ آیا تھا، صبح کے بعد کے ہیں سات ساڑھے سات کا ٹائم ہے، ناشتہ کرتے ہیں جی اور چلتے ہیں پھر اندر، بس کھولنا پیسے تھا کرتے ہیں، مجھے کچھ ہی لانا پڑے گا، میں نے دیکھا تھا کہیں پڑا ہوا تھا مال، وہ ادھر سے اٹھاتے ہیں جی، اٹھا کر پھر لگاتے ہیں جی، اور مجھے اوپر سے ایک وال ہے وہ بند کرنا پڑے گا مائی ٹینکی کا، امید ہے کہ کام میں آج کر لوں گا، کبھی کام کیا نہیں میں نے یہ پر، چلیں جی ابھی ناشتہ کیا نہیں، تو اندر سے آواز آئی کہ ہماری ٹینکی کا جو ہے نا ایک وہ خراب ہو چکا جی، چلیں دیکھتے ہیں جی اندر، دیکھتے ہیں یہاں پہ دیکھا میں نے کہیں، ایک یہ اٹھاتے ہیں جی اور دیکھتے ہیں جی کچھ ہے کہ نہیں، وال پڑے تو ہیں کافی، چلیں جی دیکھتے ہیں، پر یہ پڑا ہوا ہے پہلے اوپر جا کے جی بند کرتے ہیں جی، وال بند کرتے ہیں جا کے، یار صبح صبح ہی گرمی شروع ہو گئی، آپ لوگوں کو یہ دیکھیں میں کسی نہ کسی میں،
مائی گاڈ. اوئے یہاں پہ پانی کیوں اکٹھا ہوا ہے؟ یہ وال ہے، یہ بند کرتے ہیں جی. ابھی یہ دیکھیں، یہ وال بند ہو جائے گا نا جی، پھر کچھ حد تک ہمارا کام ہو جائے گا جی. پانی میں گزر کے آؤں پہلے، لگا نہیں میں پانی، اب لگ رہا ہے میں پانی. چلے جی، یہ اٹھا لیے میں نے، دکان پہ کچھ چیز دے دوں بچی کو، پھر میں چلتے ہیں جی. جلدی آ جلدی آ. کرتا کرتا کرتا، میں پہلے کام کتنے بیٹھا دیتا ہوں، ابھی ابھی میں جوڑا لاؤ کروں گا میں. ابھی کتنے پلاس کتنے بیک گیا سی؟ علی دے کو نکلنا تھا بس، پھر یار دھاگا دیا، کوئی کام نہ کری میرے. یہ چاہیے مجھے یار، انہیں ایک بار دس دن میں بار بار جانا یار. میں تو میرے ٹک ٹاک بنائی ایک سٹی نیٹ پہ کھیڑی کھیڑی یار، او جی موٹ سے بوانا پہ. ہاں سٹی نیٹ میں ایڈی رکھی تین کے بچلا ہے، تین کے بچلا ہے رزید نمبر سٹی. ہاں پھر کہاں چلا گیا یار؟ باہر آ گیا سے میں یار. چلو اب کرتے ہیں ماسٹر جی، بہت بھوک لگی ہے، چائے بنائیں گے انشاء اللہ، اور آپ سے بات میں. اور چلے جی ناشتہ کر کے پھر.